CBN News HD की براہ راست ٹرانسمیشن پروگرام مسائل عوام کے آج چینل کے آفیشیل فیس بک آئی ڈی پر براہ راست نشر کی گئی، جس کو چیف ایگزیکٹو آفیسر ملک مزمل اسکر نے خود ہوسٹ کیا۔ پروگرام میں ملک بھر میں بجلی و گیس کے ظالمانہ بلوں کے معاملے، علاقہ جنگل میں نئی سیمنٹ فیکٹری کے پلانٹ کی تنصیب کے معاملے اور سڑکوں کی خرابی کے معاملے کو ہائی لائٹ کیا گیا۔ چیف ایگزیکٹو آفیسر ملک مزمل اسکر نے لائیو پروگرام میں کہا کہ چینل کی بہتری کے لیے ہماری پوری ٹیم دن رات محنت کر رہی ہے اور ہم بہت جلد نئے پروگرام کا آغاز کرنے جا رہے ہیں۔ چیف ایگزیکٹو آفیسر ملک مزمل اسکر نے کہا کہ اگر آپ اپنے علاقے کے مسائل حل نہیں ہو پا رہے یا کہیں آپ دیکھیں کہ ظلم و زیادتی ہو رہی ہے تو آپ ہمیں واٹس ایپ پر اس کی ویڈیو کلپ یا تصویر سینڈ کریں، ہم بنیں گے آپ کی آواز، اپنے پلیٹ فارم سے آپ کے مسائل کو ہائی لائٹ کریں گے۔ ہمارا واٹس ایپ نمبر 03421527907 اور 03235489987۔ اس مشن میں آپ بھی ہمارا ساتھ دیں، شکریہ۔ السلام علیکم ناظرین، میں ہوں آپ کا ہوسٹ ملک مزمل اصغر، آپ دیکھ رہے ہیں سی پی این نیوز ایچ ڈی کی خصوصی ٹرانسمیشن۔ آج کی ٹرانسمیشن میں ہم بات کریں گے علاقائی ایشوز کے حوالے سے، اور اس وقت ملک میں جس طرح بجلی اور گیس کے ظالمانہ بل عوام پر بوجھ کی صورت میں ڈھائی جا رہے ہیں، اور اس سے عوام شدید پریشان ہے، اور ملک بھر میں اس پر شدید احتجاج بھی کیے جا رہے ہیں، اور ہم آرے سی پی این نیوز ایچ ڈی کے سے آپ یہ خصوصی ٹرانسمیشن دیکھ رہے ہیں، اور ہماری اس ٹرانسمیشن میں ہم بات کریں گے علاقائی ایشوز کے حوالے سے، اور خاص طور پر علاقے جنگڑ میں جو نئی تنصیب کی جا رہی ہے سیمنٹ فیکٹری، اور اس کو پر جو وہ عوام شدید سراپا احتجاج ہے، اور عوام نے اس کو نامنظور کیا، مسترد کیا، اور عوام کا کہنا ہے کہ ہم کسی صورت وہاں پہ لگنے نہیں دیں گے سیمنٹ فیکٹری پلانٹ، کیونکہ اس سے یہ اگر سیمنٹ فیکٹری لگ گئی تو اس سے واٹر لیول ڈاؤن ہو جائے گا اور عوام کو مزید مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا۔ اور میں سی پی این نیوز ایچ ڈی کی ٹرانسمیشن سے آپ سب سے گزارش کروں گا کہ اگر آپ کے ارد گرد میں کوئی بھی ظلم زیادتی ہو رہی ہو تو آپ اس کی ویڈیو بنائیں، آپ کے کوئی بھی ایشوز ہیں تو آپ اس کی ویڈیو بنائیں، اور وہ پھر ویڈیو یا تصویریں آپ ہمیں واٹس ایپ کریں، ہمارا واٹس ایپ نمبر آپ کو اسکرین پر شو ہو رہا ہوگا، تو اس پہ آپ واٹس ایپ کریں اور ہم بنیں گے آپ کی آواز۔ اس مشن میں آپ ہمارا ساتھ دیں۔